بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے احمد نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام احمد، معنی بہت تعریف کے، جنس لڑکا، زبان عربی، مذہب مسلم، لکی نمبر 8۔ لکی دن منگل جمعرات، لکی رنگ سرخ بنفشی، لکی پتھر روبی، لکی دھاتیں تانبا اور لوہا۔ احمد نام کی تفصیل۔ احمد نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ احمد نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ احمد نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 8 مانا جاتا ہے۔ احمد نام کا مطلب بہت تعریف کی حضرت محمد کے کئی ناموں میں سے ایک ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں منگل اور جمعرات شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے تانبا اور لوہا شامل ہیں۔ احمد نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سرخ اور بنفشی شامل ہیں۔ احمد نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں روبی شامل ہیں۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔